बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। सर्फ़ और नहू में तीन अहम इस्तिलाहात अक्सर इस्तेमाल होती हैं। नंबर एक जामिद, नंबर दो मस्दर और नंबर तीन मुश्तक़। ये तीन इस्तिलाहात अक्सर व बेशतर इस्तेमाल होती हैं, जामिद और मस्दर और मुश्तक़। जामिद वो कलमा है जो ना किसी से बना हो और ना उससे कोई बनता हो, जैसे रजुलन और फरसुन। ये जामिद है, जो मूद से है। जामिद जो मूद से होता है, जिस तरह पत्थर होता है। तो रजुलन भी एक ऐसा कलमा है कि ना उससे कोई और लफ्ज़ बन सकता है और ना ये किसी और लफ्ज़ से बना है। और फरसुन भी ऐसा लफ्ज़ है कि ना इससे कोई और इसम फ़ेल हर्फ वगैरह बन सकता है और ना ये खुद किसी से बना है, तो इसको कहते हैं जामिद। और नंबर दो मस्तर। मस्तर वो कलमा है जिससे दूसरे कलिमात निकलते हों या दूसरे कलिमात बनते हों, जैसे अज़्ज़रबो। ये एक मस्दर से है। अज़्ज़रबो से ज़रबा भी बन चुका है, ज़ारिबुन भी बन चुका है, यज़रिबो भी बन चुका है, वगैरह वगैरह। जितने भी अफ़आल है वो सारे मस्दर से निकलते हैं। तो मस्दर उसको कहते हैं कि जिससे दूसरे कलिमात बनते हों, जैसे अज़्ज़रबो से ज़रबा बन चुका है, ज़ारिबुन बन चुका है, मज़रूबुन है, वगैरह वगैरह जितने भी अफ़आल हैं। उसके बाद है नंबर तीन मुश्तक़। मुश्तक़ इश्तिक़ाक़ से है, ये इसमें मफ़ूल का सीगा है। मुश्तक़ वो कलमा है जो फ़ेल से बना हो, जैसे ज़रबा, यज़रिबो और ज़ारिबुन। ज़रबा ये इससे यज़रिबो बन गया, फिर आगे ज़ारिबुन, मज़रूबुन, मेज़रबुन, मज़रबुन, अज़रबो, ये जितने भी हैं ये फिर मुश्तक़ कहलाते हैं। तो मुश्तक़ की तारीफ़ ये हुई कि मुश्तक़ वो कलमा है जो फ़ेल से बना हो, वो कलमा जो फ़ेल से बना हो। जैसे ज़रबा है, इस ज़रबा से यज़रिबु भी बन चुका है और ज़ारिबुन भी बन चुका है और मज़रूबुन भी इसी से है। ये सारे कुछ बेल वास्ता है और कुछ बेला वास्ता है। ये यज़रिबु तो ज़रबा से बन चुका है और यज़रिबु के अलावा जितने भी अफ़आल है, जितने भी गर्दाने हैं, वो फ़िल मुज़ारे से। तो गोया के यज़रिबु बेला वास्ता ज़रबा से बना है और ज़ारिबुन वगैरह जितने भी हैं इसके अलावा वो बेल वास्ता ज़रबा से बने हैं। तो इसको मुश्तक़ कहते हैं, जो फ़ेल से बने हों। तो ये तीन किस्में हैं। इन तीन किस्मों में से जो तीसरी किस्म है ना, इल्म मुश्तक़। ये मुश्तक़ इल्म सर्फ़ में अक्सर बहस मुश्तक़ से होती है। और मुश्तक़ की दो किस्में हैं, एक अफ़आल मुश्तक़ा है और एक अस्माए मुश्तक़ा है। अफ़आल मुश्तक़ा ये कुल 40 है, जिनमें से फ़िल माज़ी की 4 किस्में हैं। फ़िल माज़ी की कुल 4 किस्में हैं। नंबर एक फ़िल माज़ी मुस्बत मारूफ, नंबर दो फ़िल माज़ी मुस्बत मजहूल, नंबर तीन फ़िल माज़ी मनफ़ी मारूफ और नंबर चार फ़िल माज़ी मनफ़ी मजहूल। तो ये फ़िल माज़ी की कुल 4 किस्में हैं। अफ़आल मुश्तक़ा की जो पहली किस्म है यानी फ़िल माज़ी, और उस फ़िल माज़ी की फिर आगे 4 किस्में हैं। फ़िल माज़ी मुस्बत मारूफ, नंबर दो फ़िल माज़ी मुस्बत मजहूल और नंबर तीन फ़िल माज़ी मनफ़ी मारूफ और नंबर 4 फ़िल माज़ी मनफ़ी मजहूल। ये 4 किस्में फ़िल माज़ी की हुई। और इसी तरह फ़िल मुश्तक़ की दूसरी किस्म जो फ़िल मुज़ारे है, उनकी भी 4 किस्में हैं।
نمبر 1 فی المضارع مثبت معروف، اور نمبر 2 فی المضارع مثبت مجہول، اور نمبر 3 فی المضارع منفی معروف، اور نمبر 4 فی المضارع منفی مجہول۔ تو جس طرح فعل ماضی کی 4 قسمیں ہیں جو کہ فعل مشتق کی ایک قسم ہے، اور افعال مشتقہ میں سے ایک فعل ہے اس کی بھی 4 قسمیں ہیں، ایسے ہی فعل مضارع کی بھی 4 قسمیں ہیں جو کہ افعال مشتقہ میں سے ہے۔ اس کے بعد امر آتا ہے، اس کے بعد امر آتا ہے۔ امر کی 12 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 امر حاضر معروف، نمبر 2 امر حاضر مجہول، نمبر 3 امر غائب معروف، نمبر 4 امر غائب مجہول۔ یہ اصل ہے، امر میں یہ 4 اقسام اصل ہے۔ باقی ان چاروں کے ساتھ نون ثقیلہ لگاؤ تو 4 اور 4 8 ہو جائیں گے، اور پھر انہی چاروں کے ساتھ نون خفیفہ لگاؤ تو پھر یہ 4 اور 4 8 اور پھر 4 12 ہو جائیں گے۔ آسان طریقہ یہ ہے کہ یہ 4 یاد کر لیں، امر حاضر معروف اور امر حاضر مجہول اور امر غائب معروف امر غائب مجہول، یہ انہی 4 قسموں کے ساتھ نون تاکید ثقیلہ لگاؤ اور نون تاکید خفیفہ تو 4 اور 4 8 اور 4 12 ہو جائیں گے۔ تو امر حاضر معروف، نمبر 2 امر حاضر مجہول، نمبر 3 امر غائب معروف، نمبر 4 امر غائب مجہول۔ اس کے بعد نمبر 5 امر حاضر معروف بنون تاکید ثقیلہ، اور نمبر 6 امر حاضر مجہول بنون تاکید ثقیلہ، نمبر 7 امر غائب معروف بنون تاکید ثقیلہ، نمبر 8 امر غائب مجہول بنون تاکید ثقیلہ۔ اب نون خفیفہ والے بھی 4 ان کے ساتھ لگاؤ تو یہ 12 ہو جائیں گے۔ نمبر 9 امر حاضر معروف بنون تاکید خفیفہ، اور نمبر 10 امر حاضر مجہول بنون تاکید خفیفہ، نمبر 11 امر غائب معروف بنون تاکید خفیفہ، نمبر 12 امر غائب مجہول بنون تاکید خفیفہ۔ تو امر کی 12 قسمیں ہیں افعال مشتقہ میں سے، جو کہ تیسری قسم ہے افعال مشتقہ کی۔ چوتھی قسم نہی ہے، ان کی بھی 12 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 نہی حاضر معروف، اور نمبر 2 نہی حاضر مجہول، نمبر 3 نہی غائب معروف، اور نمبر 4 نہی غائب مجہول، نمبر 5 نہی حاضر معروف بنون تاکید ثقیلہ۔ اب ان سب کے ساتھ ثقیلہ لگے گا، 4 کے ساتھ اور 4 کے ساتھ، انہی چاروں کے ساتھ پھر خفیفہ لگ جائے گا تو یہ بھی 12 ہو جائیں گے۔ تو نمبر 5 نہی حاضر معروف بنون تاکید ثقیلہ، اور نمبر 6 نہی حاضر مجہول بنون تاکید ثقیلہ، نمبر 7 نہی غائب معروف بنون تاکید ثقیلہ، اور نمبر 8 نہی غائب مجہول بنون تاکید ثقیلہ، نمبر 9 نہی حاضر معروف بنون تاکید خفیفہ، اب سب کے ساتھ خفیفہ لگ رہا ہے، اور نمبر 10 نہی حاضر مجہول بنون تاکید خفیفہ، اور نمبر 11 نہی غائب معروف بنون تاکید خفیفہ، اور نمبر 12 نہی غائب مجہول بنون تاکید خفیفہ۔ تو یہ نہی کی 12 قسمیں ہو گئی۔ تو افعال مشتقہ میں سے یہ نہی کی بھی 12 قسمیں، تو یہ افعال مشتقہ پورے ہو گئے۔ اب مشتق کی دوسری قسم اسماء مشتقہ ہے۔ اسماء مشتقہ پہلے والے جتنے بھی تھے وہ افعال تھے، افعال تھے، افعال جمع ہے فعل کا، اور فعل کام کو کہتے ہیں جس میں معنی اور زمانہ دونوں ہوں۔ اور اب ہے اسماء مشتقہ، جو کہ اسماء ہو اور مشتق ہو، یعنی فعل سے نکلے ہوئے، وہ اسماء جو کہ فعل سے نکلے ہوئے ہو۔ پہلے افعال مشتقہ تھے کہ وہ افعال جو خود فعل سے نکلے ہو، یعنی فعل ماضی سے، اور یہ اسماء مشتقہ ہے کہ وہ اسماء جو فعل سے نکلے ہو، اس لیے اس کو اسماء مشتقہ کہتے ہیں۔ اسماء مشتقہ کل 6 ہے۔ نمبر 1 اسم فاعل، نمبر 2 اسم مفعول، نمبر 3 اسم ظرف، نمبر 4 اسم اعلیٰ، نمبر 5 اسم تفضیل، اور نمبر 6 صفت مشبہ۔ اور فعل تعجب جو کہ آخر میں ہوتا ہے بالکل، اس کو بعض حضرات نے افعال مشتقہ میں شامل کیا ہے اور بعض حضرات نے اسماء مشتقہ میں شامل کیا ہے۔ جس سے بھی آپ اس کو شمار کر لو تو یہ بالکل درست ہے۔
اب افعال مشتقہ کے حوالے سے بحث ہوگی، افعال مشتقہ کے حوالے سے۔ صرف کے اندر چونکہ اکثر بحث فعل سے ہوا کرتا ہے، اس لیے افعال مشتقہ کو ہم پہلے چھیڑیں گے۔ تو افعال مشتقہ کے 5 قسمیں ہیں، 5 تقسیمات ہے، 5 قسمیں بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو پہلی تقسیم معنی اور زمانے کے اعتبار سے، اور دوسری تقسیم نسبت کے اعتبار سے، اور تیسری تقسیم ثبوت اور نفی کے اعتبار سے، اور چوتھی تقسیم تعداد حروف اصلی کے اعتبار سے، اور پانچویں تقسیم اقسام حروف کے اعتبار سے۔ یہ کچھ یہاں پر لکھنے میں مس ہوا ہے، وہ انشاءاللہ درستگی کر لیں گے۔ تو افعال مشتقہ کی 5 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 معنی اور زمانے کے اعتبار سے، اور دوسری تقسیم نسبت کے اعتبار سے، نمبر 3 ثبوت اور نفی کے اعتبار سے، اور نمبر 4 تعداد حروف اصلی کے اعتبار سے، اور نمبر 5 اقسام حروف کے اعتبار سے۔ تو افعال مشتقہ کی یہ 5 قسمیں ہیں۔ اب اس میں جو ہے نا، پہلی قسم ہے افعال مشتقہ کی معنی اور زمانے کے اعتبار سے۔ تو معنی اور زمانے کے اعتبار سے افعال مشتقہ کی 3 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 ماضی، اور نمبر 2 مضارع، اور نمبر 3 امر۔ ماضی، مضارع اور امر۔ ماضی اس فعل کو کہتے ہیں جو زمانے گزشتہ پر دلالت کرے، جیسے ضربہ، نصرہ، سمعہ، فتحہ، کرمہ، حسبہ۔ ماضی، فعل ماضی اس فعل کو کہتے ہیں جو زمانے گزشتہ پر دلالت کرے، جیسے ضربہ، سمعہ، فتحہ، کرمہ اور حسبہ۔ اور معنی اور زمانے کے اعتبار سے فعل کی دوسری قسم فعل مضارع ہے، کہ فعل مضارع اس فعل کو کہتے ہیں جو زمانہ حال یا استقبال پر دلالت کرے، جیسے یضرب، ینصر، یسمع، یفتح، یکرم، یحسب۔ یہ دوسری قسم ہے۔ اور تیسری قسم امر ہے۔ امر اس فعل کو کہتے ہیں جو زمانے مستقبل میں فاعل مخاطب سے کسی کام کی طلب پر دلالت کرے۔ امر اس فعل کو کہتے ہیں جو زمانے مستقبل میں فاعل مخاطب سے کسی کام کے طلب پر دلالت کرے، جیسے اضرب، انصر، اسمع، افتح، اکرم اور احسب۔ تو یہ فعل کی پہلی تقسیم تھی، افعال مشتقہ کی پہلی تقسیم معنی اور زمانے کے اعتبار سے تھی، اور معنی اور زمانے کے اعتبار سے فعل کی 3 قسمیں ہیں، ماضی، مضارع اور امر۔ اب دوسری تقسیم، یہ سارے تقسیمات انتہائی ضروری ہے، یہ سارے تقسیمات انتہائی ضروری ہے، اس کو ذہن میں بٹھانا اور اس کو ذہن میں رکھنا، یاد رکھنا، اور اس کو ازبر کرنا بہت ضروری ہے۔ پھر آپ کے لیے ترجمہ کرنا، صیغہ نکالنا سب کچھ آسان ہوگا، اور آپ کے لیے پہچان بھی آسان ہوگی کسی بھی فعل کے حوالے سے۔ یہی 4 قسم کے 5 قسم کے معلومات ہوتے ہیں، ہر فعل کے حوالے سے یہی 5 تقسیمات ہوتے ہیں۔ جتنے بھی افعال ہیں دنیا میں، ان سب کے اندر یہی 5 معلومات ضروری ہوتے ہیں۔ ایک معنی اور زمانے کے اعتبار سے پتہ ہو، اور نمبر 2 نسبت کے اعتبار سے۔ تو نسبت کے اعتبار سے بھی فعل کی 2 قسمیں ہیں، نمبر 1 فعل معروف، اور نمبر 2 فعل مجہول۔ نمبر 1 فعل معروف، اور نمبر 2 فعل مجہول۔ فعل معروف ہر وہ فعل جس میں فعل کی نسبت، یعنی جو فعل ہوا کرتے، جو کام ہوتا ہے، اس کی نسبت فاعل کی طرف ہو تو فعل معروف کہلاتا ہے۔ جیسے زید نے مارا، ضرب زیدن، جیسے ضرب زیدن، زید نے مارا۔
تو इसमें ज़रब फेल की निस्बत ज़ैद यानी फ़ाइल, फ़ाइल कहते हैं काम करने वाले को, और ज़रा और फेल कहते हैं काम को। काम फेल को कहते हैं और जो काम करने वाला होता है उसको फ़ाइल कहते हैं। तो फेल मारूफ हर वो फेल जिसमें फेल की निस्बत फ़ाइल की तरफ हो तो फेल मारूफ कहलाता है। और नंबर 2, निस्बत के एतबार से फेल की दूसरी किस्म फेल मजहूल है। हर वो फेल जिसमें फेल की निस्बत मफऊल की तरफ हो तो फेल मजहूल कहलाता है। मफऊल किसको कहते हैं? कि जिस पर काम किया जाता है। जैसे ज़ुरिबा ज़ैदुन, मारा गया जैद। तो अब मार का जो फेल है वो जैद पर किया गया है। किसको मारा गया? जैद को मारा गया। तो इसमें ज़ुरिबा फेल, इसमें जो ज़रबा फेल है ना, ज़रब फेल जो है उसकी निस्बत जैद यानी मफऊल की तरफ है, क्योंकि मारा जाने वाला जिसको मारा गया वो मफऊल, वो जैद है जो कि मफऊल बन रहा है। तो फेल काम को कहते हैं और काम करने वाला कोई होगा उसको कहते हैं फाइल। और जो जिस पर काम किया जाता है तो उसको कहते हैं मफऊल। तो यहाँ पर चूंकि मार का फेल जैद पर किया गया, जैद को मारा गया, तो फेल की निस्बत जो कि ज़रब है यानी फेल है उसकी निस्बत चूंकि जैद की तरफ की गई है और जैद मफऊल है, इसलिए इसको कहते हैं फेल मजहूल। तो मुख्तसर ये कि हर वो फेल जिसमें फेल की निस्बत फ़ाइल की तरफ हो तो फेल मारूफ कहलाता है, और जिसमें फेल की निस्बत मफऊल की तरफ हो तो फेल मजहूल कहलाता है। अब तीसरी तकसीम भी बहुत ज़रूरी है, वो ये है कि सबूत और नफ़ी के एतबार से बी फेल की दो किस्में हैं। उनके क्या है? एक को मुस्बत कहते हैं और दूसरे को मनफी। फेल मुस्बत, फेल अगर किसी काम के होने पर दलालत करे कि ये काम हो चुका है। फेल अगर किसी काम के होने पर दलालत करे तो फेल मुस्बत कहलाता है। और अगर किसी काम के ना होने पर दलालत करे तो फेल मनफी कहलाता है। फेल मुस्बत किसको कहते हैं? कि अगर किसी काम के होने पर फेल दलालत करे तो फेल मुस्बत कहलाता है, और अगर किसी काम के ना होने पर फेल दलालत करे तो वो फेल मनफी कहलाता है। फेल मुस्बत की मिसाल जैसे ज़रबा, मारा उस एक मर्द ने, तो यहाँ पर मार का सबूत है। और मा ज़रबा, नहीं मारा उस एक मर्द ने, तो यहाँ पर मार की नफी की गई है, तो इसलिए उसको कहते फेल मनफी। तो ये 3 तकसीमात हो गए फेल के। और ये तकसीमात मैं बार बार अर्ज कर रहा हूँ कि दुनिया जहान की जितने भी गर्दान हैं, जितने भी अफ़ाल है, ये सब के साथ लाजमी है। इसलिए हम इब्तिदाअन यही अर्ज कर रहे हैं और यही समझा रहे हैं। और नंबर 4 चौथी तकसीम जो है वो तादाद हरूफ असली के एतबार से। तो तादाद हरूफ असली के एतबार से फेल की 2 किस्म हैं, कि किसी भी फेल में हरूफ असली कितने हैं, किसी भी फेल के अंदर हरूफ असली कितने हैं गिनती के हिसाब से, तो उसके एतबार से फेल की 2 किस्में हैं। नंबर 1 सुलासी और नंबर 2 रुबाई। क्योंकि फेल जो होता है वो खुमासी नहीं होता। हमेशा याद रखे कि फेल खुमासी नहीं होता। इसम खुमासी हो सकता है, खुमासी मुजर्रद भी हो सकता है, खुमासी मजीद भी, लेकिन फेल जो है वो सुलासी होता है या रुबाई। अच्छा, सुलासी किसको कहते हैं? सुलासी वो फेल है जिसमें हुरूफ असली 3 हो, जिसमें हुरूफ असली 3 हो। जैसे देखे ये 6 अबवाब देखे, ज़रबा, समिआ, नसरा, फतहा, करुमा, हसिबा। इनको शश अक़साम भी कहते हैं। शश अक़साम,
جب ہم فعل کے تعداد حروف اصلی کے اعتبار سے ہم بحث کرتے ہیں تو ہم ان کو 6 اقسام کا بھی نام دیتے ہیں. 6 اقسام. تو ثلاثی وہ فعل ہے جس میں حروف اصلی 3 ہوں، جیسے ضربہ، نصرہ، سمع، فتح، کرم، حسب. اور رباعی وہ فعل ہے جس میں حروف اصلی 4 ہو، جس میں حروف اصلی فقط 4 ہو، جیسے باصرہ، جلببا، جیسے باصرہ اور جلببا. تو رباعی جو ہے وہ فعل ہے جس میں حروف اصلی 4 ہو، جیسے باصرہ اور جلببا. اچھا، اب یہاں پر ایک فائدہ جو کہ بہت لازمی ہے، کیونکہ اس کے اوپر بہت سارے اشکالات ہو سکتے ہیں، اور اس کا اشکالات ہے بھی. اگر کسی کا تھوڑا بہت بھی صرف کے ساتھ تعلق ہو، وہ یہاں پر بالکل اشکال کر سکتے ہیں. اسی وجہ سے اس کا ہم نے ایک آسان سا حل لکھ لیا ہے. وہ یہ ہے کہ حروف اصلی کے اعتبار فقط فعل ماضی کے واحد مذکر غائب اور معروف کے صیغے میں ہوتا ہے. مثلا اگر کوئی اس کی کیا مثال ہے؟ مثلا ضربہ ہے، سمع ہے، نصرہ ہے، فتح ہے، کرم ہے. تو اب اس کو آپ سمجھ لیجئے گا کہ حروف اصلی کا اعتبار فقط فعل ماضی کے واحد مذکر غائب معروف کے صیغے میں. مثلا اب آپ دیکھیں ضربہ، اس میں تو 3 حروف ہیں. اگر اس کی ہم تثنیہ کو ذکر کریں ضربا، تو اس میں ضاد، را، با اور الف، اس میں 4 حروف آتے ہیں. حالانکہ ہم اس کو بھی فعل ماضی کہتے ہیں، اور اس کو ہم ثلاثی کہتے ہیں، اور ثلاثی مجرد کہتے ہیں. ضربا کو بھی، اور ہم ضربو کو بھی کہتے ہیں. اور ضربنا، ضربتا، ضربتما، ضربتم، جتنے بھی صیغہ ہے ان سب کو ہم فعل ماضی اور یعنی ضربہ کے متعلق جتنے بھی گردانے ہیں، اسی طرح سمع کے متعلق جتنے بھی گردانے ہیں. تو پہلے سے میں نے عرض کیا کہ کسی بھی گردان کا معلوم کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ یہ حروف اصلی اس میں کتنے ہیں، تو اس میں سے فعل ماضی کے واحد مذکر غائب کے صیغے کو دیکھا جائے گا. فعل ماضی کے واحد مذکر غائب کے صیغے کو دیکھا جائے گا. اگر فعل ماضی کے واحد مذکر غائب کے صیغے میں حروف 3 ہے تو سمجھو کہ پوری گردان ثلاثی ہے. اور اگر فعل ماضی کے واحد مذکر غائب اور معروف کے صیغے میں حروف 4 ہے تو سمجھو کہ پوری گردان کیا ہے؟ رباعی ہے. بس یہ اتنی سی بات یاد رکھے. بعد میں جو فعل ماضی کے واحد، کیونکہ اصل صیغہ وہ فعل ماضی ہے، فعل ماضی چونکہ مصدر سے بنتا ہے اور مصدر اس کا اصل ہے، اور باقی جتنے بھی صیغے ہیں اور جتنی بھی گردانیں ہیں وہ فعل ماضی کے واحد مذکر غائب کے صیغے سے بنتی ہے، کچھ بیل واسطہ، کچھ بلا واسطہ. جو الف یا واو درمیان میں بڑھتا ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ علامت ہوا کرتی ہے فاعل کی. کوئی تثنیہ کی شکل میں علامت ہے فاعل تثنیہ کی، اور کوئی جمع کی شکل میں علامت ہوا کرتی ہے. آج کے لیے اتنا ہی سبق کافی ہے، باقی انشاءاللہ و تعالی پھر کل کریں گے.